बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि तमाम बच्चे खैरियत से हैं। मैं हूं आपकी माशरती उलूम की टीचर मिस फरहीन और मैं आप सबको खुशामदीद कहती हूं। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि हम आपकी किताब का बाब नंबर 1 शुरू कर चुके हैं, शहरियत जिसे सिटीजनशिप कहा जाता है, और आज हम इसका सबक नंबर 3 मुकम्मल करेंगे। जल्दी से वीडियो को पॉज करें और अपनी माशरती उलूम की किताबें खोलें। उम्मीद है तमाम बच्चे अपनी किताबें खोल चुके हैं। प्यारे बच्चों, आज का सबक मुकम्मल करने पर बच्चे इस काबिल हो जाएंगे कि वो इन वजूहात को बयान कर सकेंगे जिनकी वजह से वो वक्त गुजरने के साथ उनकी हकूक और जिम्मेदारियां जो हैं वो बदल जाते हैं। हकूक और फराइज की आप पहले से ही एक शहरी के जो है वो निशानदेही कर चुके हैं। अब आप वो वजूहात जान पाएंगे जिनकी वजह से ये हकूक और फराइज वक्त के साथ साथ बदल जाते हैं। कैसे बदल जाते हैं हम इसको तफसील से पढ़ेंगे। जो महारतें बच्चों में डेवलप होंगी वो है पहचान करना, मवाजना करना और तज्जिया करना। तो प्यारे बच्चों, जल्दी से चंद सवालात के वीडियो को पॉज करके पहले आप सवालात को गौर से सुने, फिर वीडियो को पॉज करके इन सवालात के जवाब दीजिएगा। शहरी कौन है और इसे शहरियत कैसे मिलती है? शाबाश। एक शहरी के कम से कम 2 हकूक बताएं। शाबाश। आप अपने माशरे को रहने के लिए एक बेहतर जगह बनाने के लिए क्या कर सकते हैं? वेरी गुड। शहरियत से क्या मुराद है? शाबाश। तो प्यारे बच्चों, जल्दी से हम इस्लामी नुक्ता नजर देख लेते हैं। बेशक आसमान और जमीन के बनाने और रात और दिन के आने जाने में अलबत्ता अक्लमंदों के लिए निशानियां हैं। तो प्यारे बच्चों, सूरज, चांद और ये जो है ये एक कितार के साथ और एक नज़्मो ज़ब्त के साथ जो है सब चलते हैं और इन तमाम चीज़ों में हमारे लिए निशानियां हैं। अब एक सरगर्मी से हम आगाज करते हैं अपने आज के सबक का। तो प्यारे बच्चों, इस सरगर्मी के लिए आपको एक खाली कागज चाहिए। उस पर आपने जिम्मेदार बनने की उम्र, इस कैप्शन के नीचे आपको अपनी जिम्मेदारियां लिखनी होंगी और लिखें कि जैसे जैसे हम बड़े होते हैं जिम्मेदारियां कैसे बदलती हैं। मिसाल के तौर पर जिम्मेदार होना, 3 साल की उम्र में हम हाथ धोने की जिम्मेदारी जो है वो सीख जाते हैं कि हमें हमेशा बाहर से आने के बाद, खाने से पहले, खाने के बाद जो है वो हाथ धोने चाहिए। फिर जब आप 4 साल के हो जाते हैं तो आप जूते बांधना यानी कि तस्मे जो है वो बांधने सीख लेते हैं या जूते खुद पहनने सीख लेते हैं। बच्चे ये भी सीख लेते हैं कि जूता कौन सा सीधा है और कौन सा उल्टा है, यानी कि उल्टे सीधे पैर में पहनना भी सीख लेते हैं। तो आप देखें कि किस तरह से अभी आप एक एक करके देखेंगे कि उम्र के साथ साथ वो कैसे नई जिम्मेदारियां जो है वो सीखते जा रहे हैं और उनके ऊपर जिम्मेदारियां बढ़ती जा रही हैं। 3 साल का बच्चा जो है वो खुद से कपड़े नहीं बदल सकता, खुद से वॉशरूम नहीं जा सकता। तो ये जिम्मेदारियां उसके ऊपर आहिस्ता आहिस्ता उम्र बढ़ने के साथ साथ जो है वो आयद होती जाएंगी और इस तरीके से उसकी जिम्मेदारियां जो है वो वक्त के साथ साथ बदल जाएंगी। तो चले आए हम तफसील से देखते हैं। 5 साल की उम्र में मेज सजाना यानी कि मेज पे आप लोग बर्तन वगैरह लगाना बच्चे सीख लेते हैं। 6 साल की उम्र में आप अपने खुद से बाल धोना सीख लेते हैं। 7 साल की उम्र में जेब खर्च का सही इस्तेमाल आपको पता चल जाता है, यानी कि आपको पैसों की वैल्यू का जो है वो समझ आनी शुरू हो जाती है। मुस्तकबिल की जिम्मेदारियों की फहरिस्त जरूर बनाएं, जैसा कि पालतू जानवर की देखभाल, बागबानी, साइकिल चलाना या आला तालीम। तो प्यारे बच्चों, इस तरीके से आपने मुख्तलिफ उम्र में आपके ऊपर कौन कौन सी जिम्मेदारियां थी, आपको अपनी जिम्मेदारियां, ये तो मैंने आपको चंद एग्जाम्पल्स दी है ना, मिसालें दी हैं। आप जो खुद आप जो है वो काम करते थे वो आपने यहाँ लिखने हैं। उसके अलावा आपने कब जो है वो कोई पालतू जानवर रखा या इसके अलावा बागबानी कब आपने शुरू की। मैं आपसे अपना एक्सपीरियंस यहाँ शेयर करूंगी क्योंकि मुझे एक बात याद आ गई कि जब मैं छोटी सी थी तो करीब मैं शायद 5 साल की थी, तो मैंने जो है वो पहली दफ़ा मुझे खरगोश एक पालतू जानवर के तौर पर ला कर दिया। लेकिन मैं इतनी छोटी थी कि मेरे ऊपर वक्त से पहले वो जिम्मेदारी आ गई और मैं उसकी सही से देखभाल नहीं कर सकी और फिर ये हुआ कि खरगोश को बिल्ली खा गई। फिर मैं ज़रा जब बड़ी हुई और मैं करीब कोई 10-12 साल की थी, 10-11 साल की थी, तो दोबारा मैंने खरगोश लिए, यानी कि मुझे पालतू जानवर के तौर पे खरगोश लाकर दिए गए और फिर मैं इस काबिल हो चुकी थी कि मैं उनकी बड़े अच्छे तरीके से देखभाल कर लेती थी। तो मेरे जो जिम्मेदारियां हैं वो वक्त के साथ साथ मेरे ऊपर डली, तो मैंने उनको बेहतर तरीके से सरअंजाम दिया। तो इस तरीके से आपने भी अपनी जिम्मेदारियों को बताना है। हकूक और जिम्मेदारियों में तब्दीली। पहले जमाने में लोग आपस में बैठकर बात कर लेते थे, लेकिन और जो है वो जब मिलते थे या
جو ان کے پاس ٹرانسپورٹ کا ذریعہ ہوتا تھا وہ بھی کوئی بہت ماڈرن نہیں ہوتا تھا، اور آزادی رائے کا حق جو ہے وہ ہر جگہ ہوتا تھا، لیکن اس کے لیے ان کے پاس ذرائع کم ہوتے تھے۔ ماضی اور حال میں ذمہ داریاں جو ہے وہ چینج ہو جاتی ہیں۔ اب ماڈرن دور میں آپ کو پوری دنیا سے آپ کنیکٹڈ ہیں، اب آپ کو صرف جا کر ملنے کی ضرورت نہیں ہے، موبائل، لیپ ٹاپ، ویڈیو کال سے آپ صرف جو ہے ایک کال پہ یا میسج پہ آپ پوری دنیا سے کنیکٹ ہو سکتے ہیں اور اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں۔ تو آپ کے اوپر اس لحاظ سے جو ہے آپ کی ذمہ داریاں بھی کچھ عائد ہوتی ہیں۔ پہلے لوگوں کے اوپر فون اور انٹرنیٹ سے متعلق کوئی ذمہ داری نہیں تھی کیونکہ وہ اس کو استعمال ہی نہیں کرتے تھے، ٹھیک ہے۔ لیکن اب جب آپ لیپ ٹاپ اور موبائل استعمال کر رہے ہیں تو آپ کے اوپر کچھ ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں جو پہلے زمانے کے لوگوں پر نہیں ہوتی تھی، جیسے کہ ہمارے نانا دادا کے زمانے میں۔ تو اس طریقے سے آپ دیکھیں کہ وقت کے ساتھ ساتھ، ٹیکنالوجی کے ساتھ ساتھ بھی حقوق اور ذمہ داریاں بدل جاتے ہیں۔ اب جلدی سے آپ اپنی کتاب میں وقت کے ساتھ حقوق اور فرائض میں تبدیلی، رائٹس اینڈ رسپانسبلٹیز چینج اوور ٹائم، جلدی سے صفحہ باب نمبر 1 سے کھولیں۔ امید ہے تمام بچے یہ صفحہ کھول چکے ہیں۔ چلیں آئے اب ہم اس کی پڑھائی شروع کرتے ہیں۔ وقت کے ساتھ حقوق و فرائض میں تبدیلی، رائٹس اینڈ رسپانسبلٹیز چینج اوور ٹائم۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ حقوق اور فرائض بدل جاتے ہیں۔ یہ کہنا غلط نہیں ہے کہ زیادہ تر فرائض تبدیل ہوتے ہیں، یعنی کہ حقوق انسانوں کے ایک جیسے رہتے ہیں، زیادہ تر فرائض میں تبدیلی آتی ہے۔ ایک بچے کے حقوق والدین ادا کرتے ہیں، یہ والدین کا فرض ہے۔ جب بچہ جوان ہو جاتا ہے تو وہ والدین بوڑھے ہو جاتے ہیں۔ اب بچے کا فرض ہے کہ والدین کے حقوق ادا کرے اور ان کی خدمت کرے۔ تو اب آپ یہ دیکھیں کہ جب وہ بچہ تھا، جب وہ چھوٹا تھا تو اس کا حق تھا کہ اس کے والدین اس کا خیال رکھیں۔ اب جیسے جیسے وہ بڑا ہوتا جا رہا ہے، اب وہ جوان ہو گیا ہے، تو اب اس کے فرائض بدل گئے ہیں۔ اب اس کا فرض ہے کہ وہ اپنے بوڑھے ماں باپ کا خیال رکھیں۔ تو وقت کے ساتھ ساتھ زیادہ تر فرائض بدلتے ہیں۔ ہم ایک جیسی دنیا میں رہ رہے ہیں جو ٹیکنالوجی کے میدان میں تیزی سے ترقی کر رہی ہے۔ ماضی میں لوگ آپس میں ایک دوسرے سے ملاقات یا خط و کتابت سے رابطے میں رہتے تھے، اب دنیا بدل گئی ہے اور سماجی رابطے کے ذرائع وسیع ہو گئے ہیں۔ لوگ ایک دوسرے سے فیس بک، ای میل، واٹس ایپ، ٹویٹر وغیرہ سے مسلسل رابطے میں رہتے ہیں۔ جہاں سماجی رابطے کے ذرائع میں سہولت پیدا ہوتی ہے، وہیں ہمارے فرائض کی نوعیت بھی تبدیل ہوئی ہے۔ سماجی رابطے کے ذرائع استعمال کرتے وقت ہمیں دوسروں کے جذبات کا احترام کرنا چاہیے۔ کوئی ایسی بات قانون و اخلاق کے دائرے سے باہر ہو، اس سے ہمیں بچنا چاہیے۔ تو پیارے بچوں، دیکھیے کہ کس طریقے سے آپ کے جو فرائض ہیں وہ وقت کے ساتھ یا ٹیکنالوجی کے ساتھ بھی بدل گئے ہیں۔ پہلے زمانے میں لوگ صرف مل بیٹھ کر بات کرتے تھے یا خط و کتابت کر لیا کرتے تھے، لیکن اب ان کے فرائض بدل گئے ہیں کیونکہ ٹیکنالوجی اتنی واسٹ ہو گئی ہے، اتنی زیادہ ٹیکنالوجی کی چیزیں آ گئی ہیں کہ اب ان کا فرض ہے کہ وہ ان کو ایک تو مثبت طریقے سے استعمال کریں، کسی کے جذبات کو ٹھیس نہ پہنچائیں، اور قانونی طور پر بھی ان چیزوں کو بہتر طریقے سے استعمال کریں۔ یہ آپ کے فرائض ہیں۔ تو آج ہم نے کیا سیکھا؟ آج ہم نے سیکھا کہ دنیا میں تبدیلی کے باعث حقوق اور ذمہ داریاں وقت کے ساتھ بدل جاتی ہیں۔ تو پیارے بچوں، وقت جیسے جیسے گزر رہا ہے، جیسے جیسے ٹیکنالوجی میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، ویسے ہی ہمارے فرائض جو ہیں وہ بدلتے جا رہے ہیں۔ یہ ورک شیٹ جو ہے یہ آپ اپنے ویڈیو کے ڈسکرپشن باکس سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں یا اپنی ٹیچر سے پرنٹ فارم میں بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ شہری حقوق و ذمہ داریوں میں تبدیلی۔ آپ نے شہری حقوق و ذمہ داریوں میں وقت کے ساتھ ان کی تبدیلیوں کی وجوہات کے بارے میں پڑھا ہے۔ اب اپنی کتاب سے مدد لیں اور دیے گئے جدول کو مکمل کریں۔ مثال کے طور پر ہم صرف ماضی میں گھر کی حدود تک رازداری کے حق سے لطف اندوز ہوتے تھے، لیکن اب ہم عالمی اور ڈیجیٹل سطح پر یہ حق حاصل ہے۔ ان حقوق کے بارے میں لکھ کر جدول کو مکمل کریں جو بدل گئے ہیں، اس سے کے پیچھے اسباب بھی بیان کریں۔ تو پیارے بچوں، ماضی میں، حال میں تبدیلی کی وجہ۔ تو پیارے بچوں، جیسے آپ کو آزادی رائے کا حق ہے، یہ ایک صرف بات ہے۔ تو پہلے زمانے میں آپ کو جو پرائیویسی کا حق ہے یا آپ کو رازداری کا حق ہے، وہ پہلے صرف آپ کے گھر کے اندر محدود ہوتا تھا، لیکن اب کیونکہ آپ پوری دنیا سے کنیکٹڈ ہیں تو آپ کی پرائیویسی جو ہے یا آپ کی جو رازداری ہے، اس کے فرائض بھی یا اس کے حقوق جو ہیں وہ بھی بدل گئے ہیں۔ آپ نے اپنی کتاب سے مدد کر لے کر اس ورک شیٹ کو مکمل کرنا ہے کہ ماضی میں
کس طرح کی ذمہ دار فرائض تھے اور حال میں وہ کیسے ہو گئے ہیں اور تبدیلی کی وجہ کیا ہے. آپ نے اس جدول کو مکمل کرنا ہے. ویڈیو کو پاز کریں اور یہ ورک شیٹ مکمل کریں. امید ہے تمام بچے یہ ورک شیٹ مکمل کر چکے ہیں. چلیں اب ہم آگے بڑھتے ہیں. اگلے سبق میں بچے اس قابل ہو جائیں گے کہ وہ کلاس میں ہم آن لائن منسلک ہونے پر ڈیجیٹل شہری ہونے کی اخلاقیات اور اخلاق رائے سے کیسے نمٹا جائے اس کے بارے میں مطالعہ کریں گے. تو پیارے بچوں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.